بات رہی چاند بدل نکلا ہمارا نبی سب سے اعلی و اعلی ہمارا نبی اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ ہم ڈیوٹی کر رہے ہوں گے کوئی بھی آپ کا اثر اس کو وہاں پہ ہے آپ کو بہت بڑے جاننے والے بھی ہیں ماننے والے بھی ہیں آپ بھی ہمارے ساتھ وہاں کھڑے ہیں اور اس میں وہ ہم ڈیٹیل اس کی بیٹھ کے طے کر لیں گے کہ کہاں کہاں پہ کیسے کیسے بیٹھنا ہے بس یہ جاننے کی طرف سے یہ سارا السلام علیکم جب انسان کی روٹین چینج ہوتی ہے نا جو ڈیزا نے کہا اس سے آگے بات کی جب انسان کی روٹین چینج ہو نا مطلب جیون کوئی نئی جگہ پہ رہنا شروع کر دے نا تو ہم انسانوں کی نیچر ہے انسان کی کہ وہ اس کو عجیب سا لگتا ہے یار یہ کیا مطلب کمفرٹیبل نہیں ہوتا ہم سب کا ایک کمفرٹ لیول ہوتا ہے مختلف چیزوں کی ایون مختلف قسم کے کپڑے ہم پہننا شروع کرتے ہیں یا کسی کو کہے تو آپ کمفرٹیبل نہیں کریں گے اس وائرس نے ہمارے لائف اسٹائل کو چینج کر دیا اس وائرس نے جو سب سے بڑی جو ڈیزیز لایا ہے وہ ہمارے زندگی گزارنے کے طریقے میں دیکھیں کہ اللہ کی طرف سے ایک ایسا چیز تک کبھی کسی نے سوچی تھی نہ سوچی اس نے ہمیں کہا کہ آپ نے ہاتھ نہیں ملا اس نے ہمیں کہا کہ آپ نے گلے نہیں ملا اس نے ہمیں کہا کہ اندر ایام جو ہیں وہ شبینے کے مافلے رمضان کے بھی ہیں اور پھر یوم عظیم بھی ہے اور پھر الفطر قدر بھی ہے تو جس طرح یہ نیا بہتر آیا رزلٹ آیا ہے ایک گھنٹے کا پروگرام جو ہے آپ کر سکتے ہیں اس کے اندر اپنا مائنڈ اپ کرنا ہے اور جو ہے جو طریقہ کار ہے اس کے اوپر درآمد کرتے ہوئے اس کے تمام مطالعے کے لیے ہے یا صرف مجالے کے مطلب کے لیے اس کی تشریح فرما دیں تاکہ باقی جو اپنے ہیں وہ اپنے طریقے کے مطابق ایک گھنٹے کے اندر اپنا پروگرام جو ہے وہ کر کے جو پریزیڈنٹ صاحب کے ساتھ ملاقات میں طے ہوئی تھی یہ صرف کیونکہ ہمارے بہت سارے جیسے لوز عشورا کے حساب سے سوری عشورا کہہ رہا ہوں یوم علی کے حساب سے اور لاسٹ جو عشرا ہے اس میں جو ہے اس کی حد تک تمام کے لیے ہے مساجد کے لیے اور امام بارگاہ کے لیے چار دیوالی کے اندر وہی ایسو پی رہیں گے جو 20 مقاتی طے شدہ تھے صدر پاکستان کے ساتھ بھی اس میں صرف جلد سے جلد کیا جناب سید علی المرتضیٰ کی جو حقیقی محبت ہم سب کے دلوں میں پیدا ہوئی اور ان کی جو تعلیم ہے اس پر صلی اللہ تعالیٰ سیدنا محمد والی اجمعین کی رحمت ہو۔